सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करें, और जो शय हुजूर से प्यार करे ना, हुजूर से मोहब्बत करे, खुदा की कसम अताएं बड़ी होती हैं। हजरत सईदा उम्मे माबद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने किस तरह प्यार किया था हुजूर से, किस तरह मोहब्बत की। हिजरत की रात जब हिजरत फरमाकर हुजूर मदीने के करीब पहुंचे ना, मदीने के करीब पहुंचे तो हुजूर जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्यास लगी, भूख की थोड़ी शिद्दत हुई। भूख और प्यास की शिद्दत क्या थी? उम्मे माबद के वक्त जागने थे। करीबी घर उम्मे माबद का था। हुजूर तशरीफ ले गए और फरमाया तेरे घर में कुछ खाने के लिए है, हम मुसाफिर हैं, हम मुसाफिर हैं। उम्मे माबद कहने लगी मैं खानदानी औरत हूँ, ऐसा नहीं है कि हमारे घर कोई परोना आ जाए और हम उससे मुंह हटा लें। हम तो वो लोग हैं कि हमारे घर अगर कोई मेहमान आ जाए ना, हमारे घर अगर कोई मुसाफिर आ जाए तो हम सब कुछ उस पर निछावर कर देते हैं, सब कुछ उस पर वार देते हैं। लेकिन अफसोस ये है मैं माड़ी बड़ी हूँ, गरीब बड़ी हूँ। मेरा शोर बकरियां चलाता है, सुबह ले जाता है, शाम को ले आता है, कुछ ले आता है, मिल बैठ के खा पी लेते हैं, इसमें हमारा गुजर बसर होता है। मेरे घर में खाने पीने के लिए कुछ नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम की नजर कोने में बंधी हुई बकरी पर पड़ती है। हुजूर फरमाते हैं औरत, और वो जो बकरी बंधी हुई है वो? कहने लगी जनाब इसमें गुद्दा नहीं है, दूध कहाँ से होगा? मेरा शोर बकरियां चलाते, इसको घर इसलिए छोड़कर चला गया, इसके बाद चला नहीं जाता, लागर है, कमजोर है, चलती है गिर जाती है, और अभी तो पट है, ये दूध देने के काबिल हुई नहीं है। बच्चे होते तो ये दूध देती। हुजूर फरमाते हैं अगर इजाजत हो, तेरी इजाजत हो तो हम इसे देख ले, तेरी इजाजत हो तो हम इसे देख ले। तो उम्मे माबद कहने लगी मेरे मेहमान है आप, मेरे मेहमान है, मैं मना कैसे कर सकती हूँ। हुजूर जाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बकरी को करीब किया ना, बकरी को करीब किया तो उसकी पुश्त पर हुजूर ने अपना दस्ते रहमत फेरा, दस्ते शफकत फेरा। जैसे ही हुजूर ने ऐसे हाथ फेरा, बकरी ने अपनी टांगें चौड़ी कर दी, बकरी ने अपनी टांगें चौड़ी कर दी। हुजूर ने फरमाया बर्तन लेकर आओ, छोटा सा बर्तन लेकर आई। हुजूर ने दूध दोना शुरू किया। जैसे जैसे हुजूर दूध दोते गए, बर्तन भरते गए, हुजूर फरमाते रहे और लेकर आ, और लेकर आ। जितने उम्मे माबद के घर बर्तन थे सारे लबालब दूध से भर गए। हुजूर ने दूध पिया। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दूध नोश फरमाया। जब दूध नोश फरमा चुके, हुजूर ने इजाजत ली, हुजूर चल दिए। जब तक उम्मे माबद को आप नजर आते रहे वो आपकी जान ही देखती रहेगी, जान ही देखती रहेगी। और जब निगाहों से ओझल हो गए ना, घर बैठ गई, शाम हुई, अबू माबद बकरियां लेकर वापस आता है, देखता क्या है आज उसकी कच्ची कुल्ली पर अनवार की बारिश हो रही है, आज तो रहमतें बरस रही हैं। कहने लगा उम्मे माबद आज कोई आया था, उम्मे माबद आज कोई आया था? तो उम्मे माबद कहने लगी हाँ आए थे, नाम तो पूछा ही नहीं, हुसैन ही देखती रह गई, हुसैन ही देखती रह गई। कहता आए थे, कौन आए थे? अपने पास से नाम रखती हुई कहती है मुबारक आए थे, आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा, अहमदे मुस्तफा, आए नबी मुस्तफा। अपने पास से नाम रख दिया। कहती है मुबारक आए थे। कहता है मुबारक आए थे, वो कैसे थे? कहती ये तुझे बता देती हूँ वो कैसे थे। कहती है राइतु रजुलन ज़ाहिरल बदाती व मलीहल वजहि व हसनल खल्क़ि। कहती है इंतहाई गोरी और चिट्टी रंगत वाले थे, और हुस्न ऐसा था जो देखता था देखता ही रह जाता था, और ऐसे हसीन थे, ऐसे हसीन थे कि दूर से देखे तो भी सोने लगते थे, दूर से देखे तो भी सोने लगते थे, और जब करीब आते थे और ज्यादा हसीन नजर आते थे। मोहम्मद ने आला हुस्न की बात की है, आला हुस्न की बात की। आप कहेंगे हजरत कैसे हुस्न की, आला हुस्न की बात हो गई है? आला हुस्न की ऐसे बात हुई, बात बंदे दूर से देखे सोने लगते हैं, नेड़े आए तो पता चलता है इसका तो डेंटिंग पेंटिंग वाला काम होने वाला है, ये तो बंदा है ही कुछ नहीं, ये तो बंदा है ही कुछ नहीं। तो सियाने कहते थे ना दूर के ढोल सुहाने, करीब आए तो कान फटे। लेकिन उम्मे माबद कहती है ऐसे सोने थे, ऐसे सोने थे, मैंने दूर से देखा तो भी सोने नजर आए, मैंने करीब से देखा तो भी सोने नजर आए। गोया उम्मे माबद ने ये बता दिया, जिन्होंने उनको दूर से देखा उन्होंने भी कहा वो सोने थे, जिन्होंने उनको करीब से देखा उन्होंने भी कहा वो सोने थे। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने देखा तो कहते क्या है? कहते कान वजहु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदारतिल कमर। कहते हुजूर का चेहरा ऐसे गोल था जैसे 14वीं का चांद होता है। हजरत अनस ने देखा तो कहते क्या
ہے؟ کہتے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس وجہا، کہتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہرے کے اعتبار سے تمام لوگوں میں سب سے زیادہ حسین و جمیل تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے دیکھا تو کہتی کیا ہے؟ کہتی ہے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس لونن، کہتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رنگ و روپ کے اعتبار سے تمام لوگوں میں سب سے زیادہ حسین و جمیل تھے۔ حضرت ابو ہریرہ نے دیکھا تو کہتے کیا ہے؟ کہتے کل کمارے فی لیلۃ البدر لو ارا قبلہ ولا بعدہ مثلہ، کہتے یار مجھ سے کیا پوچھتے ہو، ہمارے آقا ہے کیسے تھے؟ کہتے ارے وہ تو چودھویں کا چاند تھے، نہ ان جیسا کسی نے پہلے دیکھا نہ ان جیسا کسی نے بعد میں دیکھا۔ حضرت امام حسن نے دیکھا تو کہتے کیا ہے؟ کہتے یتلالہ وجہہ تتلالہ القمر فی لیلۃ البدر، ان کا چہرہ ایسے چمکتا تھا جیسے چودھویں کا چاند چمکتا ہے۔ حضرت حسان بن ثابت نے دیکھا تو کہتے کیا ہے؟ کہتے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاء خُلِقْتَ مُبَرًّا مِنْ كُلِّ عَیْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ حضرت امام بوصیری نے دیکھا تو کہتے کیا ہے؟ کہتے محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب و من عجم۔ حضرت شیخ سعدی شرازی نے دیکھا تو کہتے کیا ہے؟ کہتے یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الهدى بزرگ توئی۔ قصہ مختصر۔ اور عاشقوں کے امام نے دیکھا، کون عاشقوں کا امام؟ ارے امام اہل سنت، امام عشق و محبت، الحاج القاری اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے دیکھا تو کہتے کیا ہے؟ کہتے رخ دن ہے یا مہر سما، رخ دن ہے یا مہر سما، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، شب زلف یا مشک خدا، شب زلف یا مشک خدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ بلبل نے گل، بلبل نے گل، بلبل نے گل ان کو کہا، بلبل نے گل ان کو کہا، کمری نے سروے جاں فضا حیرت نے جھنجلا کر کہا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ خورشید تھا کس زور پر، خورشید تھا کس زور پر، کیا بڑھ کے چمکا تھا قمر بے پردہ رخ جب وہ ہوا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ اور وادی حمراء میں پیر میرے علی نے دیکھا تھا اور کہا کیا؟ کہتے مکھ چند بدر شاشانی ہے، مکھ چند بدر شاشانی ہے، تے متھے چمک دی ناٹ نورانی ہے، اور کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخبور رکھی ان مد بھریاں اس صورت نو میں جان آکھاں، جان آکھاں کہ جانے جان آکھاں، سچ آکھاں تے رب دی میں شان آکھاں، جس شان تو شانہ سب بنیاں۔ دو ابرو کوس مثال دے سن، دو ابرو کوس مثال دے سن، جبی نوک مزاح دے تیر چھٹر، لبا سرخ آکھاں، لبا سرخ آکھاں کہ لالے یمن و چٹے تند موتی دیاں ہیں لڑیاں۔ سبحان اللہ، ماں اجملہ کا، ماں آسنہ کا، ماں اکملہ کا، وہ کتھے میرے علی کتھے تیری ثنا، مشتاق کیاں کتھے جائے گا۔ جس نے دور سے دیکھا اس نے بھی کہا سونے تھے، جس نے نیڑے سے دیکھا نا نیڑے سے اس نے بھی کہا وہ سونے تھے۔ تجھے تو ابھی پتہ نہیں نا کیونکہ تو مجھے میرا محبوب نہیں ڈٹھا، تو مجھے میرا محبوب نہیں ڈٹھا۔ اور جنہوں بیٹھ کے چند شرماوے ادھی راتی دن چڑھ جاوے، جو رخ تو نقاب ہٹاوے، جو نکلے سیر کرن لو، جو نکلے سیر
کرن لو سارا گلشن سیس نواوے نالے ترتی لفٹ لفٹ جاوے جو رکھے ہاتھ بھلنا بچ جو رکھے ہاتھ بھلنا بچ ہاتھ بھلنا تو وڈ جاوے تے نین نشیلے مسکر سیلے نین نشیلے مسکر سیلے بچ سونا کجل سہاوے اکھ بگرے تھے اینج پیا جاپے وجیوے میں خانہ کھل جاوے جے او کھولے پیچ سلف دے جے او کھولے پیچ سلف دے تے رائی راہ پھول جاوے تے ڈردی بجلی نشک نہ مارے اے متا بے ادبی ہو جاوے تے خلق دینے مول ہی دنیا خلق دینے مول ہی دنیا کوئی برلے ہی جان بچاوے کی اعجاز نظر وچ او دی کی اعجاز نظر وچ او دی جو آوے ویک جاوے کہ علم خدا نے اینا دیتا علم خدا نے اینا دیتا عقلاں وچ نہ آوے تے عقل خدا نے اینی دیتی او علماں وچ نہ آوے تے توبہ توبہ حسن سجڑ دا توبہ توبہ حسن سجڑ دا تے چال نہ چلی جاوے اے آزم ایکا سونا ماہی آزم ایکا سونا ماہی او سانو کدرے نظر آیا وے پورے مہینے دا شان بھائی میں تھکیا بندہ اور صبح تدریس بھی الحمدللہ اوئے ہوئے اللہ اکبر ام محبت کہنے لگی سونے اتنے تھے کیا تجھے بتاؤں میں نے تو ان سے کو دور سے بھی دیکھا تھا تو سونے لگ رہے تھے اور جب نیڑے آئے نا تو ہوئے جان ہی چھک لئی نے جی میں تو دیکھتی رہ گئی ابو محبت کہتے ہیں اچھا اتنے سونے کہا اگر مبارک آئے نا مجھے بلا لینا مجھے بھی بلا لینا میں نے بھی ان کو دیکھنا ہے اب ابو محبت روزانہ بکریاں لے کر آتا ہی پوچھتا ہے کہتا ہے مبارک آئے تھے ام محبت کہتے نہیں مبارک تو نہیں آئے کہنے لگا اچھا کھانا وانا بعد میں دینا پہلے ذرا میرے پاس بیٹھنا اور مبارک کی بات مبارک کی ذرا باتیں سنا مبارک ہے کیسے تھے بتا تو صحیح مبارک کا حسن کیسا تھا آئے بتا نہ ذرا گویا اب ام محبت کے گھر روزانہ ہی محفل میلاد سجنے لگے بڑی جناب روزانہ ابو محبت آتا وہ کہتا ہے کھانا بعد میں پہلے بیٹھ میرے پاس ذرا مبارک کی باتیں سنا مجھے مبارک کیسے سونے تھے وقت گزرتا گیا ایک دن کیا ہوا ام محبت نا اپنے چھوٹے سے بچے کو لے کر مدینے کے بازار میں کچھ شے لینے کے لیے گئی نا وہاں پر دیکھا کیا بازار سے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق گزر رہے تھے بچے کی نظر حضرت ابوبکر صدیق پر پڑی نا تو بچہ چلا کر کہتا یا ماں او میری ماں او بندہ دیکھ او بندہ جا رہا ہے جو اس دن مبارک کے ساتھ او دیکھو بندہ جا رہا ہے ام محبت نے سارا سودا سلب وہاں پر چھوڑا اور دوڑ لگائی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جا کر دامن پکڑا کہتی ہے نا مبارک پہلے دس مبارک کی تھے نہیں مبارک کی طرف فرمایا من المبارک کون مبارک کن کی بات کر رہی ہو نام تو اپنے طور پہ رکھا تھا نام تو اپنے طور پہ رکھا ہوا تھا نا فرمانے لگے کون مبارک کس کی بات کر رہی ہو کہتی ہے وہ جو تمہارے ساتھ ہمارے گھر نہیں آئے تھے جنہوں نے بکری کی پشت پر ہاتھ پھیرا اور سونے سونے آنکھوں والے سونے سونے چہرے والے اور جن کا حسن تھا کہ کیا تھا آئے میں بتا نہ سکی تو حضرت ابوبکر صدیق سمجھ گئی کس کا پوچھ رہی ہے فرمایا چل پھر تجھے ابو مبارک کے ڈیرے پر ہی نہ لے چلو چل پھر وہاں پر ام محبت وہاں پر پہنچ پتا چلا کہ جن کا نام ہم نے مبارک رکھا ہے وہ تو نبی آخر الزمان محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ام محبت نے وہیں پر کلمہ پڑھا حضور کی بارگاہ میں کلمہ پڑھنے کے بعد گھر واپس آئی ابو محبت شام کو جب لوٹتا ہے دیکھتا ہے پھر کچی کلی پر انوار برس رہی ہیں رحمتیں برس رہی ہیں کہ داخل ہوتے ہی کہتا ہے ام محبت آج تو نے چنگا نہیں کیا لگتا ہے آج مبارک آئے تھے تو نے مجھے بتایا کوئی نہیں حالانکہ میں قریب میں بکریاں چلا رہا تھا تو مجھے بلا لیتی میں بھی مبارک کی زیارت کر لیتا تو میں محبت کہتی ہے نہیں مبارک آئے نہیں تھے آج میں خود ان کے پاس چل گیا اور جن کا نام ہم نے مبارک رکھا وہ مبارک نہیں ہے ان کا نام مبارک نہیں ہے وہ تو نبی آخر الزمان محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے یہ نہیں کیا آیا اگر کوئی شے حضور سے محبت کرے اگر کوئی شے حضور سے عشق کرے نا
حضور کے در دولت سے